बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, एक बात तो तय है कि पाकिस्तान के अंदर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें डायरेक्टली इस तरह से इंपैक्ट हुई कि जिस तरीके से आलमी सतह के ऊपर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद होने की वजह से गल्फ ममालिक की जो गैस और पेट्रोलियम मसनूआत की पैदावार है उसकी किल्लत की वजह से मामलात गड़बड़ होने के बाद आलमी सतह के ऊपर गैस और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के अंदर इजाफा हुआ, जिसके बाद पाकिस्तान के अंदर इस इजाफे के अंदर होशरुबा इजाफे के बाद अवाम का एक एहतजाज सामने आया। वो जो एहतजाज था वो कल रात को ही रंग ले आया। कल वजीर आजम ने आकर वो लेवी, वो टैक्सेस जिसके बारे में हम कल के प्रोग्राम में भी बात कर रहे थे और बात करते रहते हैं कि टैक्सेस कम करें, वो कम करने की अनाउंसमेंट कर दी। 80 रुपए के जो लेवी है वो हटा दी गई। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के अंदर भी डायरेक्ट 80 रुपए की कमी आई। वो जरा सुने वजीर आजम साहब ने कल क्या फरमाया। Hear it out. पेट्रोल की लेवी में फिलफौर 80 रुपए कमी का ऐलान कर रहा हूँ। पेट्रोल की कीमत जो कि 458 रुपए फी लीटर है उसे कम करके 378 रुपए फी लीटर आपको पेट्रोल मुहैया होगा, और ये कमी कम से कम अगले एक माह के लिए और पूरे पाकिस्तान पर इस कमी का इतलाक होगा। इस कमी के साथ साथ पाकिस्तान की कोशिशें जो जारी हैं डिप्लोमेसी के हवाले से, ईरान और यूएस और इसराइल की जो जंग चल रही है उसमें ईरान और यूएस के दरमियान खबरें गर्दिश करने लगी थी कि पाकिस्तान बहुत जल्द एक आला सतह का वफ्द जो है दोनों ममालिक से उसको होस्ट करेगा, और उसके बाद पाकिस्तान की डिप्लोमेसी या पाकिस्तान की जो एक तरह से बीच में पैगाम रसानी है उसका मामला रंग ले आएगा। लेकिन मामला वहां जाके खटाई में पड़ा जहां खबर गर्दिश करने लगी वेस्टर्न मीडिया में भी, और कुछ खबरें यहां से भी इधर उधर गर्दिश करने लगी, लोकल मीडिया में भी गर्दिश करने लगी कि पाकिस्तान की सालिसी को ईरान ने फिल फॉर रिजेक्ट कर दिया है। लेकिन सारा पोल खुल गया जब अब्बास अरागची फॉरेन मिनिस्टर ऑफ ईरान ने खुद ट्वीट करके फरमाया कि ऐसी कोई बात नहीं है, और आखिर में ये कहा कि हम ईरान की पोजीशन को जो मिसरिप्रेजेंट किया जा रहा है यूएस मीडिया में उसको रद्द कर दिया, और साथ ये कहा कि हम पाकिस्तान के मशकूर हैं और इसकी एफर्ट्स के मशकूर हैं, और कभी भी इस्लामाबाद जाने से हम लोगों ने गुरेज नहीं किया, रिजेक्ट नहीं किया। सिर्फ और सिर्फ जिस बात के ऊपर मसला है वो ये है कि इस बार की जो मुलाकात हो वो कंक्लूसिव हो, वो आए बाएं शाये ना हो, जिस तरीके से पिछली दफा विटकॉफ के साथ मुलाकात के दरमियान में अटैक कर दिया गया ईरान पे और फिर आखिर में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा भी लगा दिया। लेकिन इसी डिप्लोमेसी के बारे में कल वजीर आजम शहबाज शरीफ ने रात को क्या फरमाया, सुने जरा। पाकिस्तान की हुकूमत ने, मैंने, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ने और फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने इंतहाई खुलूस दिल के साथ अमन कायम करने के लिए जब से जंग छिड़ी है दिन रात काविशें कर रहे हैं, और हम उस वक्त तक अल्लाह के फजल करम से अपना ये फर्ज निभाते रहेंगे जब तक आग के शोले बुझ नहीं जाते। सिर्फ यहां नहीं, अब तो इत्तेहादी भी बिल्कुल शाना बशाना चल रहे हैं। हुकूमती जमात यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने यह कह दिया कि हम हुकूमत के साथ खड़े हैं इस मामले के अंदर, अगर वो मिनी बजट भी लाना चाहते हैं तब भी हम उनके साथ खड़े होंगे, और ये भी कह दिया कि जंग किसी मसले का हल नहीं है। जो गैर कानूनी जंग ईरान के खिलाफ शुरू किया गया है उसका हम हर पाकिस्तानी की तरह मजम्मत करते हैं। इस जंग का असरात सिर्फ ईरान तक महदूद नहीं रहा, इसका असरात या खतरा है कि ये जंग पूरी दुनिया को अपना लपेट में ले जाए। हम समझते हैं जंग किसी भी मसला का हल नहीं होता, जब जंग होता है आम आदमी को नुकसान होता है। अब इसके बाद जब मुज़ाकरात की बात की जाए, ऑब्वियसली जंग होती है तो एक आम आदमी को सबसे ज्यादा इम्पैक्ट होता है, इसलिए क्योंकि एक गरीब शख्स के पास खजाने तो होते नहीं कि वो जंग के जमाने में खोल ले और अपने वसाइल को इस्तेमाल करते हुए मुश्किलात से अपने आप को साइड पे कर ले। लेकिन साथ ही साथ मुज़ाकरात के अंदर जो अहम किरदार अदा कर रहे हैं उसके बारे में डिफेंस मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ख्वाजा आसिफ ने भी कुछ फरमाया, सुने जरा। पाकिस्तान एक किरदार अदा कर रहे हैं, आप दुआ करें कि हम इस किरदार में जो है सुरखरू हो, इस खित्ते में अमन कायम हो, मुस्लिम उम्मा जो है वो मिलजुल के जो है इस वक्त जितनी ज़रूरत है मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद की, तो पाकिस्तान इस इत्तेहाद के लिए, सफाई के लिए, यगानगत के लिए जो कोशिशें कर रहा है अल्लाह ताला उसमें बरकत डाले। बात सिर्फ यहां तक रहती तो ये बात तो ये थी कि सारी दुनिया ये बात कर रही है कि पाकिस्तान कोशिश कर रहा है, हम जंग का खात्मा चाहते हैं। लेकिन ख्वाजा साहब ने एक और बात जो कही वो काफी अलार्मिंग है, और वो ये है कि एक बार फिर भारत फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करना चाह रहा है, और ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके वो एक बार फिर
किसी तरह की जंग का कोई ना कोई बहाना ढूंढ रहा है। अब ये बातें कुछ दिन से गर्दिश भी कर रही हैं कि पाकिस्तान को अफगानिस्तान की तरफ बिजी करके अपनी प्रॉक्सी के जरिए, किराए के कातिलों के जरिए ये कोशिश करके पाकिस्तान उधर बिजी हो जाए, फिर ईरान और इसराइल और यूएस की वॉर को इस्तेमाल करते हुए भारत इसको एक गनीमत जानते हुए अपना मुंह जो मिट्टी में मिला हुआ था उसको किसी तरीके से झाड़ने की कोशिश करेगा। सुने ख्वाजा आसिफ ने क्या कहा। कोई जाली किस्म का जो है ना वही फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, कोई अपने बंदों से या उनकी कैद में जो पाकिस्तानी हैं उनको कहीं वहाँ पे खुदा न खास्ता को लाशें वाशें फेंक के कि ये दहशतगर्द थे और हमने ये कर लिया। इस किस्म की जो उन्होंने जिल्लत उठाई है 1 साल पहले तक सारी दुनिया जो है, बल्कि उनकी अपनी आवाम जो है उनको जूतियां मार रही है, ताकि क़यामत जो है उनको जूतियां पड़ती रहेंगी। जिस तरह उनकी एयरफोर्स का हाल हुआ है और हमारी एयरफोर्स ने जिस तरह अंदर जाके उनको जो है कोर्ट चढ़ाई है, इस दफा अगर उन्होंने कुछ इस किस्म का ड्रामा करने की कोशिश की, इंशाल्लाह ताला कलकत्ते तक पहुंचा के आवा। अब भारत को सिर्फ इस बात का मसला नहीं है कि उनके साथ पिछले साल मई में क्या हुआ और मार्का हक के अंदर पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने किस तरीके से सुरखरू किया, लेकिन इस बात का भी मसला है कि पाकिस्तान किस तरीके से डिप्लोमेसी के सेंटर में है। एक तरफ कहां आज से साल, 2 साल पहले, 3 साल पहले हमारे बहुत सारे ममालिक के साथ हालात खराब थे और अब किस तरीके से यूएस, ईरान, चाइना, रशिया, यूरोप, तमाम ममालिक का ट्रस्ट पाकिस्तान के ऊपर इस तरह से, और खलीजी ममालिक ऑलरेडी हमारे बरादर ममालिक थे, उन सबका ट्रस्ट इस तरीके से पाकिस्तान पर बहाल हुआ है कि पाकिस्तान ये अहम किरदार अदा कर सकता है। तो मुज़ाकरात के लिए जाने से इनकार ना करने वाली बात के ऊपर अब्बास अराक्ची जो फॉरेन मिनिस्टर है ईरान के, उनकी बात की तरफ मैं या ट्वीट की तरफ मैं दोबारा लेकर आऊंगी आपको, इसलिए क्योंकि इस बारे में एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा था। प्रोपेगेंडा कहां से किया जा रहा था? ये एक मगरबी जो जरीदा है या एक इंपॉर्टेंट न्यूज आउटलेट है उसकी तरफ से बात की गई थी। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अराक्ची ने यह बड़े वाज़े तौर पर क्लैरिफाई कर दिया है कि हम बिल्कुल भी इस्लामाबाद में होने वाले किसी भी मुज़ाकरात का हिस्सा बनने से कभी इनकारी नहीं थे। अब्बास अराक्ची ने भी लिखा कि हम जंग बंदी के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहते भी हैं। उन्होंने ईरानी जो इनकार के हवाले से मगरबी मीडिया के अंदर मनगढ़ंत कहानियां उसकी 2 टोक तरदीद भी कर दी है। यह भी कहा है कि पाकिस्तान के शुक्रगुजार हैं। गुज़श्ता रोज अमरीकी अखबार वॉशिंगटन पोस्ट की तरफ से बेसिकली ये खबर नशर की गई थी एंड ये खबर नशर होने के बाद फिर ये सारा मामला चला था और इसका मंबा कहा जा रहा है कि कल जो फॉरेन ऑफिस के अंदर मुलाकात हुई है जर्नलिस्ट की, फॉरेन ऑफिस की तरफ से जो बातें कही गई हैं वो बाहर लीक हुई हैं, लेकिन इस तरह की बात एज सच नहीं है। ईरान और इसराइल की जंग में अभी तक क्या सिचुएशन है, जरा उसकी तरफ नजर डालते हैं। आपको पता है कि डोनाल्ड ट्रंप कभी कुछ कहते हैं, यानी पहले कहा कि वीव एलिमिनेटेड एंड अनाइलेटेड न्यूक्लियर बॉम्ब्स ऑफ एंड न्यूक्लियर फैसिलिटीज ऑफ ईरान, फिर उसके बाद दूसरी जंग इसी बात को स्टार्ट करके कही कि ईरान तो दोबारा से न्यूक्लियर साइड पर जाना स्टार्ट हो गया है। लेकिन ऐसा लगता है कि ईरान का एक एम है कि यूएस हार जाए, और यूएस के लिए एक बहुत बड़ी हार है कि उसके 2 जहाज गिर चुके हैं। इससे पहले F-35 डैमेज हो चुका है। ईरान ने जंगबंदी की जो अमेरिकी तजवीज है उसको कंप्लीटली मुस्तरद कर दिया। ईरानी नीम सरकारी खबर रसा एजेंसी है फार्स, उसके मुताबिक अमेरिका ने 2 अप्रैल को एक दोस्त मुल्क के जरिए 48 घंटे की जंग बंदी की तजवीज दी थी। उन्होंने सीज फायर का कहा था यूएस ने। डोनाल्ड ट्रंप ने धमकी दी है कि ईरान के साथ मुआहदा करने का वक्त अब सिर्फ 48 घंटे रह गए। इससे पहले 10 डेज की डेडलाइन दी थी, लेकिन उन्होंने अपने जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर ये बताया कि अब 48 घंटे रह गए हैं। और बयान में डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी कहा था कि जी ईरान को मुआहदा करने या हॉर्मुज खोलने के लिए 10 दिन का वक्त दिया गया है। ये 10 दिन का वक्त खत्म हो गया, 48 घंटे रह गए हैं। उन्होंने भी दावा किया है कि ईरान की नई रजीम के सदर ने भी अभी अमेरिका से जंगबंदी की दरख्वास्त की है। ईरान कह रहा है कि अमेरिका ने जंगबंदी की दरख्वास्त की है। जुम्मे के रोज 2 मुख्तलिफ वाकयात के अंदर अमेरिका के 2 जंगी तैयारे मारे गए हैं। पासदाराने इनकलाब ने अमेरिका का F-35 तैयारा वस्ती ईरान में मार गिराने का दावा किया है, लेकिन अमेरिका ने यह कहा है कि A-10 लड़ाका तैयारे को अबनाए हुर्मुज के करीब मारा गया और पायलट बच निकलने में कामयाब हुआ। और अमेरिका का एक F-15E तैयारा है, उसको भी निशाना बनाया गया है, जिससे रेस्क्यू करने के लिए आए 2 हेलीकॉप्टर्स के ऊपर भी अटैक किया गया ईरान की तरफ से, लेकिन वो उसकी विसिनिटी या उसके एरियल हुदूद से निकलने में कामयाब हो गए। इजरायली चैनल 12 इसने कहा है कि ईरान में
गिरने वाला जो अमरीकी लड़ाका तैयारा है, इसके अमले के एक रुकन को अमरीकी स्पेशल फोर्सेस ने बचा लिया है और अमले का दूसरा रुकन जो है, जो दूसरा पायलट है, वो अभी तक नहीं मिला है। ईरानी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक ईरान ने इंसानी हमदर्दी पर अबनाए हुर्मुज से बहरी आमदोरफ्त की इजाजत दे दी है और वो वाली बहरी आमदोरफ्त बेसिकली इजाजत नामों का इतलाक ईरानी बंदरगाहों और बहीराए ओमान जाने वाले जहाजों पर होगा। यानी वो सारी चीजें जो अशय खुरनोश हैं या वो चीजें जो कि आम जिंदगी के अंदर इस्तेमाल होनी है, वो सारी चीजें अब जा सकेंगी। सो लेट्स सी व्हाट हैपेंस इन द नियर फ्यूचर। लेकिन मेरे साथ जो पहले सेगमेंट के लिए मेहमानान मौजूद है, मैं उनका तारुफ करवाऊंगी। हमारे साथ एम्बेसडर मुनीर अकरम साहब मौजूद हैं, साबिक मुस्तकिल मंदूब हैं पाकिस्तान के इन द यूएन। थैंक यू वेरी मच एम्बेसडर साहब फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। एयर कोमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब मौजूद हैं, डिफेंस एनालिस्ट हैं। थैंक यू वेरी मच चिश्ती साहब फॉर जॉइनिंग मी इन द शो। हमारे साथ जॉन हुसैन मौजूद हैं, ईरान में सहाफी हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम एज वेल। सबसे पहले मुनीर अकरम साहब आपसे आगाज करूंगी। यहां डिप्लोमेसी का फुकदान नहीं है, लेकिन ट्रस्ट का फुकदान जरूर है। ईरान किसी भी तरह के सीज फायर के लिए तैयार इसलिए नहीं है बिकॉज सीज फायर का मतलब है रिक्यूपरेट करना। अमेरिका अपना बूट्स ऑन ग्राउंड लेकर आने के इशारे दे चुका है और बड़े क्लियर इशारे दे चुका है। देयर आर सम फिजिकल एविडेंसेस टू दैट एज वेल। सो एम्बेसडर साहब, अब अगर टेम्पररी सीज फायर नहीं होती तो फिर डायलॉग को कैसे मौका मिलेगा? जी, ये सही सवाल है। मेरे ख्याल में कुछ न कुछ तरीका निकालना होगा, कुछ मुआहदा करवाना होगा जिसके तहत ये जंग रुक जाए और उसके साथों साथ एक मज़ाकरात शुरू हों जिसके तहत एक कॉम्प्रिहेंसिव एग्रीमेंट को निगोशिएट करा जाए। मेरे ख्याल में ये करना पड़ेगा क्योंकि जंगी हालात में जो कॉम्प्रिहेंसिव एग्रीमेंट को निगोशिएट करना मुश्किल होगा और जो पोजीशन तो दोनों तरफ की जो पोजीशंस हैं वो बहुत सख्त हैं। वो अमेरिका के 15 नुक्ते हैं, ईरान के 5 नुक्ते हैं, दोनों पोजीशंस मैक्सिमल पोजीशंस हैं। तो उसमें कुछ कॉमन ग्राउंड ढूंढना जंगी हालात में मुश्किल होगा। तो इस वक्त हमारी कोशिश तो यही होनी चाहिए कि जंग एस्केलेट ना हो और कोई तरीका निकाला जाए जिसमें दोनों तरफ मान जाएं कि जंग रुक जाए और कुछ मुआहदे पर नेगोशिएशंस जारी हो गए। राइट, लेकिन एम्बेसडर साहब, क्या ईरान के लिए इस टाइम पर यह ठीक नहीं है कि वो अमेरिका को और इसराइल को एक ब्रेक ना दे फ्रॉम द इरानियन पर्सपेक्टिव? ये देखें, ब्रेक तो दोनों तरफ होगा ना। तो अगर अमेरिका अपना कुछ रिकूपरेट करता है तो ईरान भी करेगा। ईरान भी तो अपनी जो ताकत है वापस बढ़ा सकता है टाइम जो मिलेगा। और फिर उसमें ये जो मुआहदा होगा उसमें कुछ नुक्ते डाले जा सकते हैं कि इसमें फर्दर बिल्डअप ना हो, कि ज्यादा ट्रूप्स ना ले जाएं, कुछ ट्रूप्स निकाले जाएं इस खित्ते से जो बाहर से आए हैं, जो अमेरिका ने ले आया है। कुछ इस किस्म की नुक्ते हो सकते हैं मुआहदे में जिसके तहत दोनों तरफ को इत्मीनान हो कि ये जंग अगर वापस शुरू हो तो ताकत उनकी बढ़ नहीं जाएगी जो दोनों तरफ की। तो इस किस्म की नेगोशिएशन हो सकती हैं। और सब में बड़ा मसला हमारे लिए तो इस वक्त ये सब में बड़ा मसला है कि एस्केलेट ना हो जंग, क्योंकि अगर बढ़ जाती है बर्बादी ईरान की भी हो रही है और बर्बादी जो खलीज के ममालिक हैं वहां भी नुकसान होता है। दोनों मुसलमान मुल्क हैं, हमारे लिए तो अच्छा है कि जंग रुक जाए। ऑलराइट, चिश्ती साहब मैं आपकी तरफ आऊंगी, लेकिन जॉन, आई सी यू प्रोबब्ली हैव योर डॉटर विद यू। We are an absolutely inclusive show, so please don't feel very pressured about it. मैं अभी से आपको बता रही हूँ, as a mother, I kind of feel very nice seeing your daughter. मेरी बेटी है तो मेरी जिम्मेदारी भी बनती है। Exactly. That's more like it. फिल्मी नहीं है अभी। चलिए मैं आपकी तरफ आती हूँ, लेकिन चिश्ती साहब, यूएस का इस टाइम पर ना यूएन को सुनना है उसने, ना किसी अपने नेटो के एलाइज को सुनना है उसने, ना किसी और को सुनना है, बट ईरान का सिर्फ और सिर्फ यूएस के जहाजों को गिरा देना, F-35 को डैमेज कर देना,
کیا یہ ایران کی جیت کی طرف اشارہ نہیں کرتا؟ ایٹ لیسٹ جب تک یو ایس کے پاس کو بہت بڑی کوئی وکٹری نہیں آ جاتی تب تک تو سبکی ہو گئی نا. بہت شکریہ میں سینیکا آپ نے انوائٹ کیا. بالکل میں ایگری کرتا ہوں ٹو سم ایکسٹینٹ امریکہ کے لیے بہت بڑی امبیرسمنٹ ہے, ایک بہت بڑی متھ ٹوٹی ہے امریکہ کی, اور یہ وہ جہاز تباہ ہو رہے ہیں جو ٹریک ریکارڈ کے مطابق کسی بھی کامبیٹ میں آج تک نہیں تباہ ہوئے. F-15 پیس ٹائم میں ویسے ایکسیڈنٹس ہوئے ہیں لیکن کامبیٹ میں نہیں ہوا. نمبر 1 F-15 جو تقریباً 50 سال سے یہ سروس میں ہے اور اپ گریڈ ہو رہا ہے کنٹینیوسلی بیکاز اتنا ریلائبل فائٹر جہاز ہے, بہت ساری دنیا کے ملکوں کے پاس ہے انکلوڈنگ اسرائیل اینڈ ایون سعودی عربیہ, سب کے پاس ہے, یہ بھی کبھی کامبیٹ میں شوٹ نہیں ہوا. A-10 جہاز جو اٹیک ہیلی کاپٹر ہے وہ ظاہر ہے اگینسٹ ٹروپس یا ٹینکس کے خلاف ہوتا ہے, اس کو ٹینک بسٹر کہتے ہیں بنیادی طور پر, اس کا بھی کوئی ٹریک ریکارڈ نہیں ہے کیجولیٹیز کا. تو یہ ایسے ایسے جہاز جو ایک قسم کا ایک ایلیمنٹ آف پرائڈ ہوتے تھے امریکہ کے لیے, وہ تباہ ہو رہے ہیں. نمبر وائز اگر آپ دیکھیں تو وہ امریکہ کے لیے بہت بڑا نقصان نہیں ہے, ان کے پاس ہزاروں جہاز ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, لیکن ایسے جہاز ایک سمبولک ہوتے ہیں. یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے ہندوستان کے پاس تقریباً 700-800 فائٹر جہاز ہیں, ہم نے تو صرف 8 گرائے تھے. تو اس کے بعد یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ انڈین ایئر فورس کی ہم نے کمر توڑ دی, ہم نے تو ایک امبیرسمنٹ کاز کی, ایک پروہیبٹیو کاسٹ امپوز کرنی ہوتی ہے, آپ کی ول ٹو فائٹ ختم ہو جاتی ہے, اس سے آپ کا اپنے ویپن سسٹم پر ٹرسٹ ختم ہو جاتا ہے کہ یہ جہاز آپ کو کیری کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا. یہ سمبولک نہیں ہوتا, یہ آپ کی وار پلاننگ کو اس طرح افیکٹ کرتا ہے کہ یہ کانفیڈنس چیک کر دے گا وار پلانرز کو امریکن سائڈ پہ کہ اگر F-15, F-35, F-18, F-16, A-10 یہ فرنٹ لائن ان کے بیسٹ لائن موسٹ سوفسٹیکیٹڈ فلیٹ اس وقت ڈپلائڈ ہے, اگر ایران حملہ کرنے میں اور ڈسٹروائے کرنے میں کامیاب ہو گیا ہے تو آپ کو ریلکٹنس آ جاتی ہے اگلی دفعہ پلاننگ میں. دیکھیے میں اکثر کہتا ہوں کہ آپ کی جو ڈگری آف کنٹرول آف دی ایئر ہے وہ ڈفرنٹ کیٹیگریز یا سٹیجز ہوتی ہیں. جو سب سے لو کیٹیگری کا ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں فیوریبل ایئر سچویشن, یعنی امریکہ کی اگر مائلڈ سی ریزسٹنس ہوتی تو فیوریبل ہے. پھر کہتے ہیں ایئر سپیریورٹی, اور امریکہ جو کلیم کر رہا ہے اتنے سے وہ کہہ رہا تھا ہماری ایئر ڈومیننس ہے. ایئر ڈومیننس کا مطلب وی آر دا ماسٹرز آف دا اسکائی, اس کا ہمارے ریزسٹنس ہی کوئی نہیں ہے ایران کی طرف سے. اگر آپ کو ریزسٹنس کوئی نہیں ہے تو ہر آئے دوسرے دن ہم دیکھ رہے ہیں ایک جہاز گر رہا ہے دوسرا جہاز گر رہا ہے. نمبر وائز جیسے میں نے عرض کیا ہے تو کوئی پرابلم نہیں ہے, لیکن اتنے ورائٹی میں اور اسپیشلی ٹاپ آف دا لائن 5th جنریشن F-35 کا گر جانا یہ ایک بہت ڈی مورلائزنگ اوور آل بھی ہوگا, جیسے میں نے کہا پلاننگ کو افیکٹ کرے گا, اور ایک ایلیمنٹ آف لبرٹی آف ایکشن جو آپ کے ذہنوں میں ہوتا ہے کہ ہم جب چاہیں جہاز بھیج دیں گے, ہم 100 چاہیں گے تو 100 کے 100 واپس آئیں گے, وہ ایک ایلیمنٹ آف کنسرن یا انسیکیورٹی پیدا ہو جاتی ہے جو ظاہر ہے ان کی نہ صرف فورسز کو مرائل کے لیے ڈی مورلائزنگ ہے, وار پلاننگ کے لیے ڈی مورلائزنگ ہے, اور سب سے بڑھ کر مرائل بوسٹر ہے بہت بڑا ایرانین کے لیے کہ جو اتنا مائٹی جہاز ہے جس کو کوئی نہیں مار سکا, ہم نے اس کو مارا ہے. چیسٹ تھمپنگ جو ٹرمپ کی طرف سے ہو رہی تھی چشتی صاحب, وہ بھی اب کمپلیٹلی ٹرسٹ کے قابل نہیں رہی نا, کہ انہوں نے کہا تھا کہ ویو ڈسٹرائڈ دا نیوی, ویو ڈسٹرائڈ دی ایئر فورس, ایرانین نیوی, ایرانین ایئر فورس, اور ان کے جتنے بھی ایئر پلینز کو اٹیک کرنے کے لیے اکوپمنٹ ہے اس کو بھی ہم نے اڑا دیا, ریڈار سسٹم کو بھی ہم لوگوں نے تباہ کر دیا, ختم کر دیا یا ڈیمیج کر دیا. سو کیا اب کسی بھی کلیم کو بائی دا یو ایس اس کو ٹرسٹ کیا جا سکے گا؟ آپ پچھلی جنگ میں چلے جائیں, تھوڑا سا صرف 7-8 مہینے پیچھے چلے جاتے ہیں, امریکن پریزیڈنٹ کی اپنی سپیچ ہے, انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے ایران کا نیوکلیئر پروگرام اوبلیٹریٹڈ کر دیا ہے. میں اردو میں اگر ترجمہ کروں اس کا تو اس کا مطلب ہے صفحہ ہستی سے مٹا دینا, نشان ختم کر دینا کسی نیوکلیئر پروگرام کی بات کی تھی, انہوں نے کسی نیوکلیئر انسٹالیشن کی بات نہیں کی تھی. انہوں نے کہا تھا ہم نے ختم کر دیا اس کے پروگرام کو. تو آپ 7 مہینے بعد آپ کو کم بیک کر کے آپ نے کہا وہ یورینیم بھی ہے, ہم نے نیوکلیئر ہائیڈ آؤٹس بھی کرنی ہے ان کے, ہم نے لیبارٹریز بھی تباہ کرنی ہے. تو اس کا مطلب ہے دونوں میں سے ایک ہی بات سچی ہو سکتی ہے. تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کا تو کچھ بھی کہہ سکتے ہیں, انہوں نے کہا رجیم چینج کر دیے. آپ رجیم کیسے چینج کر دی ہے, کون مانے گا آپ رجیم کا چینج کرنے میں؟ آپ کے پینلسٹ یا ہم کہہ رہے ہیں سسٹم وہی ہے, اس سے زیادہ ریجیڈیٹی ہے, اور نہ وہ آپ کی بات مان رہے ہیں. تو رجیم چینج کیسی ہوئی؟ آپ کی فیور میں تو ابھی کچھ نہیں ہوا. ٹھیک جان, ایران میں اس ٹائم پر کیا فیلنگ پائی جا رہی ہے؟ سیز فائر 48 آورز کا انہوں نے مانگا, ایران نے ریفیوز کر دیا, اور ڈونلڈ ٹرمپ نے 48 آورز کا ایک الٹیمیٹم دیا ہے. وہ کہتے ہیں 10 دن کی بات کی تھی, اب 48 آورز رہ گئے. اس بارے میں ایران میں کیا فیلنگ ہے آن دا ٹاپ لیول اینڈ عوامی سطح پر بھی؟ جی بہت بہت شکریہ مجھے بلانے کے لیے, اور چشتی صاحب نے بڑا ونڈرفل انالیسس, ہی از مائی فیوریٹ ڈیفینس ایکسپرٹ, اور انہوں نے بڑی اچھی بات کی. جو ان کی کلیمز ہیں, جو یہ باتیں کرتے ہیں, آئی تھنک یہ کوئی بھی اس کے اوپر ان کے اپنے لوگ بھی, آپ دیکھیں نا آپریشن بلائنڈ فیوری ایک اکانومسٹ کے آرٹیکل نے جو ہے وہ کی کور فوٹو لگائی,
اور نیو یارک ٹائمز کے اندر ان کی کیا کور فوٹو لگی؟ لائر، لائنگ پریزیڈنٹ، دا لائنگ پریزیڈنٹ. تو اب دیکھیں ان کے اپنے لوگ بھی ان کی جو باتیں ہیں ان کو نہیں مان رہے، اور یہ جو باتیں ہو رہی تھی سیز فائر کی اور نیگوسیشن کی، اس کا تو اب سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ امریکہ کے ساتھ نیگوسیشن ہو، کیونکہ یہ پہلے بھی کر چکے ہیں نیگوشیٹ کرتے ہوئے اٹیک. ابھی بھی انہوں نے جو باتیں کی، پہلے 6 دن بولا کہ 6 دن میں ہم آئیں گے، چلے جائیں گے، پھر انہوں نے بولا نہیں جی کچھ ہفتے لگ سکتے ہیں، پھر انہوں نے بولا اور تھوڑا ٹائم لگے گا، پھر انہوں نے بولا سٹون ایج. تو اس کے ساتھ ساتھ اٹیک بھی وہ کر رہے تھے. تو بات سر یہ ہے کہ ایران کے اندر بالکل بھی ٹرسٹ نہیں ہے یونائٹڈ اسٹیٹس کے اوپر، اینڈ پاکستان نے بہت اچھا کردار ادا کیا. میں کب سے کہہ رہا تھا کہ اپریشیٹ کیا جاتا ہے، اراقچی صاحب نے ٹویٹ بھی ڈالا، پاکستان ایک بہت اچھی میڈیشن کی کوششیں کر رہا ہے. لیکن ایبسولوٹلی آئی تھنک اس کے اندر یہ فیکٹر ہے کہ امریکہ کے ساتھ جو ہے وہ ڈائریکٹلی بات کرنے کے لیے ایرانینز تیار نہیں ہے. اگر میں آپ کو عوام کا بتاؤں تو عوام کا سینٹیمنٹ تو اور زیادہ خطرناک ہے. گورنمنٹ میں تو پھر بھی کہتے ہیں کہ جب تک پریکٹیکل سٹیپس نہیں ہو جاتے، جب تک پرماننٹ ریزولوشن کی طرف چیزیں نہیں بنتی، وی ول ناٹ ڈو اینی تھنگ. بٹ عوام کی اگر بات کریں تو عوام میجورٹی یہ کہتی ہے کہ ان کو یا تو ختم کر دیں یا تو خود ختم ہو جائیں. تو یہ پوزیشن جو ہے وہ اس وقت ایران کے اندر ہے، اینڈ آئی ڈونٹ تھنک دیٹ دے آر ولنگ ٹو اسٹیپ بیک. 48 آورس کی جو سیز فائر ہے، آپ نے دیکھا کہ ایران نے کس طریقے سے منع کیا، جبکہ اس کی اکانومی، اس کی نیوی، اس کی ایئر فورس، اس کے ڈیفینسز، اس کے لیڈرز، سب کچھ ختم ہو چکا اکارڈنگ ٹو ڈونلڈ ٹرمپ. بٹ سنس دے فیل دیٹ دے آر ان وننگ پوزیشن، اگر وہ سوچ رہے ہیں کہ وہ وننگ پوزیشن میں ہیں، تو آئی تھنک کہ وہ پریکٹیکلی دکھا بھی رہے ہیں کہ وی ول ڈکٹیٹ دا ٹرمز، ناٹ یو. رائٹ. ایمبیسڈر صاحب، منیر اکرم صاحب، ایک طرف یہ امیج جا رہا ہے ان کے جہاز پہ جہاز گری جا رہے ہیں یو ایس کے، دوسرا یہ کہ وہ اسی دوران اپنی ملٹری ٹاپ براس کے اندر عجیب و غریب سی موومنٹ کرتے ہیں. وہ چیف آف سٹاف کو سائڈ پر کر دیتے ہیں. پیٹ ہیگسیت وانٹ سمبڈی جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور پیٹ ہیگسیت کی بات بلائنڈلی سنے. تو ایسی سچویشن کے اندر وہ جو لیک آف موٹیویشن اینڈ مورال ہوتا ہے ود ان دی آرمڈ فورسز، اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ ان کے اپنے جو طیارہ بردار جہاز ہیں اس کے اوپر بہت سارے سیلرز ور ناٹ ولنگ کہ وہ اس وار میں جائیں. سو ایسی سچویشن میں یہ اور مورال بوسٹنگ تو نہ ہوا؟ یہ تو وہ والی چیز ہو گئی جہاں اپنی عوام ان کی سراپا احتجاج ہے، اپنے الیکشنز ان کے داؤ پر لگ گئے ہیں. تو کتنے عرصے تک یو ایس جو ہے اس چیز کو سسٹین کر سکے گا صرف اس لیے کہ وہ اسرائیل کو سپورٹ کر سکے؟ جی صحیح، آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہاں اندرونی اپوزیشن بڑھتی جا رہی ہے اس جنگ کے بارے میں. اسپیشلی جو تیل کی جو تجارت رک گئی ہے اس کا امپیکٹ بڑھتا جا رہا ہے دن بدن. تو امپیکٹ یہاں امریکن اکانومی پہ بھی ہوگا. یہاں جو گیسولین پرائسز وہ بڑھتی ہیں تو پورے سب کو اس کا اثر ہوتا ہے. تو انٹرنل اپوزیشن بڑھتی جا رہی ہے، اور ایک ان کے پاس کوئی لمیٹڈ ٹائم فریم ہے اس جنگ کو جاری رکھنے کے لیے، اور اس کے بعد میں میرے خیال میں اپوزیشن اتنی بڑھ جائے گی کہ ان کو کوئی راستہ ڈھونڈنا ہوگا اس جنگ کو روکنے کے لیے. یہاں تک بالکل صحیح ہے. جہاں تک کہ ان کی امریکہ کی عسکری طاقت ہے، اس میں دیکھیں ہمیں پرسپیکٹو میں رکھنا چاہیے. 2 جہاز جیسے آپ کے اینالسٹ صاحب نے کہا، 2 جہاز ان کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے. جنگ میں پچھلی جو عراق میں جنگ جو ہوئی تھی 1991 میں، اس میں 40-50 جہاز ان کے گرے تھے. تو آئی تھنک اس پہ زیادہ یعنی کہ توجہ دینے کے بجائے لارجر پکچر دیکھنی چاہیے. لارجر پکچر یہی ہے کہ جو امریکہ کے اوپر جو دباؤ ہے وہ ان کا ڈومیسٹک ہے اور اکنامک ہے. وہ سب میں بڑی امپیکٹ کرے گا ان کی پوزیشن پر، اور یہ جب تک کہ ہارموز کا اسٹریٹ بند رہتا ہے اس کی امپیکٹ ہوگی. اور اگر یہ انفراسٹرکچر کے اوپر جو ایسکلیشن ہو رہی ہے، جو امریکہ نے اب ایران کا انفراسٹرکچر پہ حملے کیے ہیں اور ایران نے اس کے جوابی اٹیکس کیے ہیں خلیج میں، اسرائیل میں، تو یہ اس ایسکلیشن سے اکنامک جو گلوبل اکانومی ہے اس کے اوپر اثر بڑھتا جائے گا. اور دیٹ از دا مین لیور جو ایران کے پاس ہے اب اس جنگ کو جیتنے کے لیے یا اپنے ٹرمز کے اوپر اس کو روکنے کے لیے. سو ایک پروفیسر مران ہے، وہ بھی یہ بات کرتے ہیں، ایرانین پروفیسر ہیں لیکن وہ یو ایس میں ہوتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں ایمبیسڈر صاحب کہ
एक आधा हफ्ता बाद ईरान के लिए आइडियल ये टाइम होगा कि वो नेगोशिएट करें, इस टाइम पर तो यूएस की कमजोरी आ रही है। क्या आप इस बात से एग्री करते हैं कि इस टाइम पर यूएस की ज्यादा रिक्वायरमेंट है टू स्टॉप दिस वॉर इन कंपैरिजन टू ईरान या नहीं? ये देखें, ईरान के लिए तो अब कोई चारा नहीं रहा। ये जब तक कि अमेरिका इस जंग को जारी रखता है तो उनको तो लड़ना ही पड़ेगा, क्योंकि सर्वाइवल है। तो वो तो जंग लड़ते जाएंगे जब तक कि अमेरिका लड़ेगा, और रजीम चेंज नहीं हुई है तो, और ईरानी अवाम साथ है, तो उस जंग को तो उनकी तरफ से तो जब तक अमेरिका जंग जारी रखेगा वो जारी रखेंगे अपनी तरफ से। ये भी देखना है कि अमेरिका के ऊपर प्रेशर आ रहा है कि इस जंग को रोके जाए, क्योंकि जैसे मैंने कहा ये इम्प्लीकेशंस, इकोनॉमिक इम्पैक्ट बहुत हो रहा है और यहाँ डोमेस्टिक ऑपोजिशन हो रही है। राइट। दूसरी तरफ से ईरान को जो सोचना होगा वो ये है कि अब जो बाकी टारगेट्स रह गए हैं अमेरिका के पास वो उनके सिविलियन टारगेट्स हैं। ऑयल फैसिलिटीज हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो डिसैलिनेशन प्लांट्स हैं, अगर उनके ऊपर अमेरिका हमला करता, उनको डिस्ट्रॉय करता, ईरान ने कहा कि हम जो खलीज के ये फैसिलिटीज हैं उस पर हम हमला करेंगे, तो ये बर्बादी होगी ईरान की और खलीज के ममालिक सब की। ये सब मुसलमान मुल्क हैं, सब हम तबाह हो जाएंगे और इजराइल एक वाहिद मुल्क रह जाएगा जिसके पास ताकत होगी इस खित्ते में। राइट। तो ये हमने अवॉइड करना है। पाकिस्तान की यही कोशिश है कि आपस में हम अपने आप को बर्बाद ना करें। ओके चिश्ती साहब, सैडली ईरान के स्कूल्स के ऊपर भी अटैक हो गया, डिसैलिनेशन प्लांट्स के ऊपर भी अटैक हो गया, पेट्रोलियम की एक्सपोर्ट वाले खर्ग आइलैंड के ऊपर भी अटैक हुआ। ईरान ने भी बदले के अंदर कहा, ईरान की यूनिवर्सिटी के ऊपर अटैक हुआ तो ईरान ने कहा हम भी यूनिवर्सिटी, अब लेजिटिमेट यूएस यूनिवर्सिटीज लेजिटिमेट टारगेट है। सो इस तरह की सिचुएशन में अब यूएस का जो डिफेंस मैकेनिज्म है इन द गल्फ, या जो डिफेंस की प्रेजेंस है, वो अब कहां स्टैंड करेगी आफ्टर दिस वॉर इफ वी एक्सट्रापोलेट? ये देखिए, मैं एज अ फॉर्मर फाइटर पायलट में अर्ज कर सकता हूं कि हमें क्लियर बताया जाता है कि आपने जब भी टारगेटिंग करनी है, मिलिट्री ऑब्जेक्टिव्स करना है, कोई हमारे वॉर प्लान ऐसा नहीं कहते कि आपने सिविलियन या सिविक फैसिलिटीज को, हॉस्पिटल्स को, ब्रिजेस को या इस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर, स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी को टारगेट करना है। ये तो आप इटसेल्फ एक डिफीटेड मेंटालिटी में चले जाते हैं जब इस तरह की हरकतों पर होते हैं। जेनेवा कन्वेंशन कहता है ऐसा, बहुत सारे रूल्स इंटरनेशनल कहते हैं, यूनाइटेड नेशंस कहता है कि आप इस तरह की मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर को नहीं तबाह कर सकते। नंबर वन, अगर आप करते हैं तो जैसे मैंने कहा कि, और मेस्टर साहब भी कह रहे थे कि यू रन आउट ऑफ ऑप्शन, जैसे कहते हैं, एक एलिमेंट, आप बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड हैं, आप कुछ एक विक्ट्री दिखाना चाह रहे हैं, आप टैक्टिकल गेन दिखाना चाह रहे हैं। लेकिन मैं ये अर्ज करता चलो, देखिए टैक्टिकल गेन में और स्ट्रेटेजिक गेन में बहुत फर्क होता है। स्ट्रेटेजिक गेन थे रजीम चेंज, स्ट्रेटेजिक गेन थे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज खुलवाना, स्ट्रेटेजिक गेन थे फुट ऑन ग्राउंड करना, स्ट्रेटेजिक गेन थे खार्ग आइलैंड कब्जा करना। स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव तो आप कोई नहीं हासिल कर पा रहे। टैक्टिकल किसी ब्रिज को उड़ाने की तो किसी को दुनिया में डाउट नहीं होगा कि अमेरिकन एयरफोर्स या अमेरिकन नेवी ये कर सकती है। ब्रिजेस को या स्कूलों को या इस तरह के सिविक फैसिलिटीज को डिस्ट्रॉय करना या स्पोर्ट्स स्टेडियम को तबाह करना, ये आपको विक्ट्री नहीं दिलाती है, ये और फ्रस्ट्रेशन शो करती है, रिजॉल्व और बढ़ाती है, विक्टिम मुल्क को उनकी प्रिजर्वेरेंस और बढ़ाती है, उनमें यूनिटी पैदा करती है। तो आई थिंक अमेरिकन प्रेसिडेंट को देखना चाहिए कि जब आप कॉमन मैन, ये वही लोग हैं ना जिनके लिए आप पुल उड़ा रहे हैं, जिनको आप कह रहे थे हुकूमत टेक ओवर कर लो, मैंने तो हमला कर दिया पहले दिन 28 फरवरी को, तो ये वही लोग थे जिन्होंने आपकी हुकूमत की फेवर करनी थी, और ये वही लोग हैं जिनको आप बमबारी कर रहे हैं। आउट ऑफ टाइम, बट थैंक यू वेरी मच चिश्ती साहब, मुनीर अकरम साहब, जॉन हुसैन, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी द प्रोग्राम। ब्रेक की तरफ जाके बात करेंगे जरा इसके जो इम्पैक्ट पाकिस्तान के ऊपर आए और किस तरीके से उसको डील किया जा सकता है। लेट्स टॉक अबाउट दैट आफ्टर अ ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हुकूमत की पॉलिसीज, हुकूमत का नीजर्क रिएक्शन है या वेल थॉट आउट प्लान है? आवाम के लिए मसाइल को कम करने की कोशिश है इन इंटरनेशनल हालात में, या फिर बौखलाहट है? ये सारी बातों के हवाले से डिस्कशन करेंगे। शायद खान अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक वजीर आजम हैं, पाकिस्तान के कन्वीनर हैं अवाम पाकिस्तान पार्टी के। अब्बास साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम, इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। अब्बास साहब, गवर्नमेंट ये कह रही है कि हमने अपनी तरफ से मोटरसाइकिल वालों को सब्सिडाइज कर दिया, मुफ्त हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट चला रहे हैं, हम किसानों को रिलीफ दे रहे हैं, बसेस को, ट्रांसपोर्टर्स को, जो पैसेंजर बसेस हैं उनको, एंड वी आर डूइंग व्हाट वी कैन। अब तो हमने लेवी भी कम कर दी है 80 रुपए की,
اب کیا چاہیے؟ جب یہ جنگ شروع ہوئی لوی 80 روپے تھی، آج 160 ہے. یہ کم کیا ہے؟ نہیں، آج ٹوٹل ٹیکسز 160 ہیں. جنگ شروع ہوئی تو 80 تھی. نہیں 80 روپے کم کر دیا. 80 کم ہونے کے بعد 160 ہے. آپ کہہ رہے ہیں اس کو ختم کر دیں؟ نہیں، ختم مت کریں، پالیسی بنائیں. یہ تو آج کی بات ہے نا کہ کیا کر رہے ہیں آپ. اس کے بعد کیا ہوگا؟ آپ پرائسنگ کر سکتی ہے حکومت. 4 ہفتے میں حکومت یہ طے نہیں کر سکی کہ پیٹرول کی پرائسنگ کیسے ہوگی. آج تک طے نہیں ہوا. آپ نے میٹنگز کی، میٹنگ پہ میٹنگ کی، پھر آپ نے ایک پرائسنگ دی کہ 520 روپے کا ڈیزل ہوگا، 478 کا 70 کا پیٹرول ہوگا. 12 گھنٹے نہیں گزرے، پی ایم صاحب نے رات کو آ کے کہا کہ نہیں میں 80 روپے اور کم کر دیتا ہوں. تو پھر آپ کی پالیسی تو نہ ہوئی نا. یہ سب نہیں ریئیکشن ہے. جب ریئیکشن آیا مارکیٹ سے تو انہوں نے کہا جی ہم کم کر دیتے ہیں. تو یہ کسی جو پولیٹیکل گورنمنٹ ہے اس کے لیے اچھا نہیں ہے کہ وہ عوام کی بات سن رہے؟ مطلب آپ کی کمپیٹنس سننا ہوئی نا. عوام کی بات پہلے سن لیتے نا کہ عوام کیا کہہ رہے ہیں، کیوں آپ مہنگائی پھیلا رہے ہیں. آپ نے سب سے پہلے ابھی کوئی کارگوز مہنگے نہیں ہوئے تھے، آپ نے پرائسز بڑھا دی. پھر آپ نے ساتھ ہی ڈیزل سے پیٹرولیم لیوی اٹھا کے پیٹرول میں ڈال دی. پھر آپ نے کہا جی ہم اب اس کو سبسڈائز کر رہے ہیں اور کمپنیز کو کہا کہ آپ سستا بیچیں گے. اب ان کو آپ نے واپس پرائس ڈفرینشیل کلیم میں وہ واپس دینا پڑا. تو کوئی ایک پالیسی نہیں ہے. آپ کی پیٹرولیم کی پرائسنگ کا صرف ایک حل ہے کہ اس کو ڈی ریگولیٹ کرنا ہے. یہ ڈی ریگولیٹ ہوا ہے. 2018 میں ہم نے کیبنٹ کا فیصلہ ہے ڈی ریگولیشن کا. صرف پیٹرولیم منسٹری نے بتانا تھا، انہوں نے کہا کہ ہمیں ٹائم چاہیے. ہم نے کہا ٹھیک ہے، آپ 4-6 مہینے جو بھی آپ کو چاہیے. تو آج پیٹرولیم منسٹری آج بھی کہے کہ آج ڈی ریگولیٹ کر دیں، کل ڈی ریگولیٹ کر دیں. صاحب اس میں پھر یہ نہیں ہوگا کہ جتنی چیزیں ڈی ریگولیٹ ہوئی ہیں پاکستان میں منہ مانگی قیمت مانگتے ہیں جتنے بھی لوگ ہیں بیچنے والے، صارفین جو ہے صارفین کو مسئلہ نہیں ہوگا؟ ہر ریگولیٹڈ چیز مہنگی ہے. پیٹرولیم میں ڈی ریگولیشن ہوئی ہے. جو آپ کے جو ڈفرینشیٹڈ فیولز ہیں، جو ہائر اینڈ کے فیولز ہیں، وہ ڈی ریگولیٹ ہوئے 2018 میں، اور ان کی قیمتیں مارکیٹ کے حساب سے ہیں. جب سستی ہوتی ہے سستی ہو جاتی ہیں، مہنگا ہوتا ہے مہنگا ہو جاتی ہیں. یہ کامیاب تجربہ ہو چکا ہے. پوری دنیا ڈی ریگولیٹڈ ہے. پاکستان سمجھتا ہے کہ ہم پرائسنگ طے کر لیں گے. پورا مہینہ لگ گیا ہے، پوری کابینہ بیٹھی ہوئی ہے، پرائسنگ نہیں طے کر سکے. صاحب اس میں پھر سوال یہ آتا ہے اور عوام بھی سوال کرتی ہے کیونکہ ہمارے یہاں کارٹلائزیشن ہو جاتی ہے. تو کوئی ایسا تو نہیں ہوگا یہ سارے کے سارے جتنے بھی پیٹرول پمپ والے ہیں یا او ایم سیز ہیں مل کر طے کریں گے کہ اب ہم نے اتنی قیمت کرنی ہے اور پھر عوام کے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہوگا؟ 60 او ایم سیز ہیں. حکومت کی اپنی سب سے بڑی او ایم سی حکومت کی ہے. کوئی کارٹلائزیشن کرے گا، پی ایس او بیچ دے گا، پرائسنگ ختم ہو جائے گی. جو بھی مہنگی بیچے گا اس کی نہیں بکے گی. اور یہ تو آپ مال سٹور نہیں کر سکتے نا، بیچنا پڑتا ہے. تو یہ ممکن نہیں. میں نے آپ نے سامنے اگزامپل دی ہے کہ پاکستان میں ہائر اینڈ پیٹرول اور ہائر اینڈ ڈیزل ڈی ریگولیٹڈ ہے اور کامیابی سے ڈی ریگولیٹڈ ہے. آپ ابھی بھی جائیں، آپ کو ہر پمپ پہ ڈفرنٹ پرائس ملے گی. رائٹ. لیکن let me be the devil's advocate. گورنمنٹ کہتی ہے کہ دیکھیے یہ انسرٹنٹی ہماری نااہلی کی وجہ سے نہیں ہے، یہ انسرٹنٹی بیکاز آف گلوبل انسرٹن سچویشن کی وجہ سے ہے. کیا کوئی ملک یہ بتا سکتا ہے کہ کب جنگ ختم ہوگی؟ ہم تو کوشش کر رہے ہیں، سارے ممالک کے اندر سے ہم سب سے زیادہ کوشش کر رہے ہیں جنگ رکوانے کی. تو یہ انسرٹن سچویشن ہماری نااہلی تو نہیں ہے، بیسکلی دنیا کی سچویشن ایسے. نہیں، ٹیکسز تو آپ لگا رہے ہیں نا، پرائسنگ آپ طے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. بالکل ایک والیٹیلٹی ہے. اس کا صرف ایک حل ہے کہ ڈی ریگولیٹ کر دیں. ٹھیک. کیونکہ آج آپ پرائسنگ طے کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ یہ شاید سیکنڈ ٹائم ہے. کووڈ میں شاید ایسے ہوا تھا کہ جو آپ کا بینچ مارکس ہیں آئل کے اور پروڈکٹس کے، جس میں برینٹ ہے، WTI ہے، پلیٹس ہے، یہ ڈفرینٹ سطح سے موو کر رہے ہیں. آج پلیٹس پریمیم پہ بکتا ہے. ڈیزل پہ اس وقت $40-45 کا پریمیم ہے پلیٹس کے اوپر. اگر پلیٹس 240 پہ ہے تو مال جو ہے وہ 280-290 پہ بک رہا ہے. تو اس کو آپ حکومت کبھی ان چیزوں کا کیٹر فار نہیں کر سکتی، اس کا ایکسپیرینس ہی نہیں. لیکن کیا اس کو کسی بھی سچویشن سے کمپیئر کیا جا سکتا ہے باس صاحب؟ کنسیڈرنگ کووڈ کے اندر تو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم ہوئی تھی کیونکہ کھپت کم ہو گئی تھی نا پوری دنیا کے اندر. نہیں، وہ سپلائی بھی کم ہو گئی تھی نا. اس میں بہت ایشوز آئے تھے. اس میں وہاں بھی پرائسنگ پاکستان نے بڑی مار کھائی تھی.
وہاں بھی غلط فیصلے ہوئے تھے, بے پناہ غلط فیصلے ہوئے تھے. تو آج ایک حل آپ کے پاس ہے, اس کو ڈی ریگولیشن کہتے ہیں. نکل جائے اس کام سے. حکومت پرائسنگ طے نہیں کر سکتی. کیا ہم اپ فرنٹ ٹیرف طے کر سکیں؟ کیا ہم ملک کے اندر کوئی بھی چیز حکومت ڈٹرمن کر سکے اس کی پرائسنگ کیا ہے؟ اس لیے آپ ڈی ریگولیشن کر دیں, آپ کا سارا مسئلہ حل ہو جائے گا. اوکے, سو اب اس ساری سیناریو کے اندر گوئنگ فارورڈ گورنمنٹ کو اگر ڈی ریگولیٹ نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں یہ والی آپشن تو ہم نے دیکھنی بھی نہیں ہے فی الحال, کیونکہ عوام کہیں گے ہمیں آپ نے او ایم سیز کے رحم و کرم پہ چھوڑ دی ہے اس ٹائم پر, آپ کو ہمیں ڈیفینڈ کرنا چاہیے تھا. اگر گورنمنٹ یہ ڈیسائیڈ کرتی ہے, جو کہ آپ کو بھی پتا ہے مجھے بھی پتا ہے کہ یہی ہوگا, نہیں کرتے ڈی ریگولیٹ, تو پھر گورنمنٹ کو نیکسٹ اسٹیپ کیا لینا چاہیے؟ دیکھیں, میں عوام سے ہوں نا, مجھے اگر آپ چوائس دیں گے کہ حکومت کے رحم و کرم پہ رہوں کہ مارکیٹ کے رحم و کرم پہ رہوں, تو میں مارکیٹ کے رحم و کرم پہ رہوں گا. اتنا فقدان ٹرسٹ کا؟ جی بالکل. حکومت میں کیپیسٹی نہیں ہے فیصلے کرنے کی. اس حکومت میں نہیں ہے, کسی بھی حکومت میں نہیں ہو سکتی. ان کے پاس وہ ڈیٹا ہی نہیں ہے, ان کے پاس وہ میکینزم ہی نہیں کہ مارکیٹ پرائس ڈٹرمن کر سکے, اسپیشلی اس قسم کی وائلٹائل سچویشن میں. اچھا, ناؤ اگین بینگ دی ڈیولز ایڈوکیٹ, گورنمنٹ کہتی ہے دیکھیں ہمیں تانے مل رہے تھے کہ آسٹیرٹی میجرز نہیں کر رہے, ہم لوگوں نے 60% گاڑیاں گراؤنڈ کر دی ہیں, ہم نے 6 مہینے کی تنخواہیں اور مرات جتنی بھی ہیں منسٹرز کی, پرائم منسٹر صاحب نے اناؤنس کیا نہیں لیں گے منسٹرز کوئی, تو اس سے زیادہ اب ہم کیا کریں, یا کیا ڈیمانڈ ہے لوگوں کی؟ تنخواہ ضرور لیں, میری ان سے گزارش. تنخواہ لیں, کام. اچھا, کام بھی کریں گے, تنخواہ نہیں لیں گے؟ نہیں جی, کوئی کام نہیں کرتا. اچھا, کام کرتے ہوتے تو ہم یہاں کھڑے ہوتے, آج یہ ملک پاکستان یہاں پہ ہوتا. تنخواہیں اپنے بڑھائی کیوں تھی اپنی؟ ہماری قومی اسمبلیز نے, صوبائی اسمبلیوں نے 300 400% اپنی تنخواہیں بڑھائی تھیں. کفایت شعاری جب سر پہ بات آ جائے تو نہیں ہوتی. کفایت شعاری کا رویہ ہوتا ہے. ہماری حکومت کا رویہ کفایت شعاری کا نہیں ہے, یہ خرچات بڑھانے کا ہے, حکومت کا سائز بڑھانے کا ہے. ریفارم کریں, حکومت کے سائز کو کم کریں. 11.5 کروڑ روپے فی جج آپ گاڑیاں بانٹ رہے ہیں. وہ گاڑی جو 1 لیٹر میں 5 کلومیٹر جاتی ہے, یہ کفایت شعاری ہے؟ یہ تو آپ بیوقوف بنا رہے ہیں لوگوں کو. جب تنخواہ نہیں لیں گے, یار آپ تنخواہ لیں, آپ کام کریں, آپ ایک صحیح فیصلہ کریں, آپ ڈی ریگولیٹ کر دیں, ان کی 1000 سال کی تنخواہیں نکل آئیں گی. اچھا, جو احتجاج جماعت اسلامی نے اناؤنس کیا, اس کے بعد اے پی سی کی بات کی ہے پاکستان تحریک انصاف نے, وی آر گوئنگ ٹو کال اٹ این اے پی سی, آپ اس کا حصہ ہوں گے احتجاج کا, کسی بھی احتجاج کا یا کسی بھی اے پی سی کا؟ دیکھیں, ابھی ملک کے مسائل کا حل ڈھونڈیں, اے پی سی سے کچھ نہیں ملے گا. آج جس کے پاس بھی کوئی سوچ ہے وہ رکھے, ذرا ملک میں آ کے رکھے کہ ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ حل ہے ملک کے معاملات کے. آپ ریفارم کرتے نہیں ہیں, آپ اسی طرح ملک چلا رہے ہیں جو پچھلے 78 سال سے لولا لنگڑا چل رہا ہے. ریفارمز نہیں کریں گے, معاملے کو, سسٹم کو بدلیں گے نہیں, گورننس کو نہیں بدلیں گے, تو معاملہ نہیں چلے گا. جس ملک میں ایک صوبائی حکومت دنیا کا مہنگا ترین بزنس جیٹ لے لے, اور پھر آپ کو کفایت شعاری کی بات کرتے ہیں. میں سیدھی بات کرتا ہوں, کس مقصد کے لیے آپ یہ کام کر رہے ہیں؟ یہ وہ ایک جیٹ نہیں ہے, یہاں اور بھی بہت سے جیٹ پڑے ہیں. اس کی مجھے ریزن دی گئی تھی گورنمنٹ کی, آلدو وہ ریزن کو بہت زیادہ سیٹسفیکٹری نہیں تھی, لیکن گورنمنٹ کی طرف سے یہ ریزن دی گئی تھی کہ یہ تو 4-5 مہینے پہلے کی بات ہے نا, اس ٹائم تک تو جنگ نہیں تھی. اس کا جنگ سے تعلق نہیں, ایک رویہ ہے. مجھے بتا دیں دنیا میں کون سا ملک ہے جو یہ جہاز رکھتا ہے؟ ہندوستان میں صوبائی حکومتیں نہیں ہیں. مڈل ایسٹ میں کوئی ہے ایسا جیٹ؟ آپ نے کہاں جانا ہے اس پر؟ یہ سوچ ہے, یہ رویے کی عکاسی ہے. مڈل ایسٹ کی بات کر ہی رہے ہیں عباس صاحب, تو اب ہم 3.5 بلین دے رہے ہیں واپس یو اے ای کا. اس کے اندر وہ بھی قرضہ ہے جو کہ ہم نے 96 میں لیا تھا, پتہ نہیں کسی حکومت نے سوچا ہی نہیں اس کو واپس کرنے کا, جس کے اندر ایک حکومت آپ کی بھی تھی, آپ بھی وزیر اعظم تھے. اب اس کو واپس دینا ایٹ ون پوائنٹ ویئر ایوری بڈی از ان اے ٹاپسی ٹروی سچویشن, اکنامک سچویشن بھی گڑبڑ ہے, از دس دا رائٹ ڈیسیژن؟ جی میرا حصہ مجھ سے لے لیں. یہ بات نہیں کہ آپ وزیر اعظم تھے یا نہیں تھے, حکومتیں قرضے لیتی ہیں. ہم نے آج تک کوئی قرضہ واپس نہیں کیا, ہمارے قرضے کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے. ایک ملک نے آپ سے قرضہ مانگا, اب اس کو یہ بھی پتا نہیں کہ وہ 1 ارب ہے یا 1.5 ہے یا 2 ہے, 2.5 ہے یا 3 ہے, جو بھی ہے انہوں نے واپس مانگا. یہ وہ پیسہ تھا جو اسٹیٹ بینک کے پاس تھا, حکومت کے پاس نہیں تھا. اس کو حکومت نے کبھی استعمال نہیں کیا, آپ اس پر انٹرسٹ پے کرتے تھے. وہ انہوں نے مانگا, آپ واپس دے دیں. اینڈ دس از دا رائٹ ڈیسیژن ٹو ٹیک. ڈیسیژن ہے نہیں نا, جنہوں نے مانگ لیا, ان کا قرضہ تھا, انہوں نے مانگ لیا. مانگا تو انہوں نے پہلے بھی تھا, لیکن ہم آگے کروا نہیں, وہ آپ ہمیشہ رول اوور ہو جاتا تھا. اب انہوں نے نہیں کیا, ان کی اپنی ضروریات ہوں گی, تو آپ نے ضروریات ہی ہوں گی عباس صاحب.
جو بھی دیکھیں مجھے نہیں پتا کہ سیاست ہے یا کیا ہے یا آپ سے ناراض ہیں، جو بھی وجوہات ہیں، انہوں نے پیسہ آپ کے اسٹیٹ بینک میں رکھا ہوا تھا، حکومت نے خرچہ نہیں کیا تھا، تو اب وہ واپس مانگ رہے ہیں، آپ اٹھا کے دے دیں، اس کے آپ کے ریزرو پہ یقیناً اثر آئے گا، لیکن یہ غیر معمولی حالات ہیں، تو اس میں ریزرو جو ہے وہ نارمل جو سطح اس سے آپ کم میں بھی مینٹین کر سکتے ہیں۔ یہ پیسہ ہم استعمال نہیں کر سکتے تھے، صحیح، یہ پہلی بات سمجھنے کی ہے۔ ٹھیک، اچھا ڈپلومیسی کی سائٹ پر پاکستان کوشش کر رہا ہے، آج تو ایرانین فورن منسٹر نے بھی کہا ہے کہ وی ڈونٹ ہیو اے پرابلم، جو ایک خبر آئی تھی واشنگٹن پوسٹ کی بھی، وال اسٹریٹ جرنل کے اندر بھی، مختلف جریدوں کے اندر، کہ عباس عراقچی یا ایران کسی طریقے سے اسلام آباد نہیں جانا چاہتا، انہوں نے تردید کر دی ہے۔ پاکستان کا ڈپلومیٹک رول اس ٹائم پر ٹھیک سمجھتے ہیں عباس صاحب ایز اے فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان؟ دیکھیں، ڈپلومیٹک رول وہ ہوتا ہے جس میں دونوں فریق آپ پہ اعتماد کر رہے ہیں، آپ کو یہ آپ پہ اعتماد کا اظہار کریں کہ ہاں ٹھیک ہے، آپ بیٹھیں، ہم بیٹھتے ہیں، طے ہو جائے گا معاملہ۔ ہم اپنی کوششیں میں ضرور کرنی چاہیے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن یہ توقع بلڈ کرنا کہ پاکستان ہی اس معاملے کو حل کرے گا، یہ بات درست نہیں ہے۔ صحیح، ابھی آپ کی یہاں میٹنگ ہوئی، 3 فارن منسٹر آئے، کوئی اس سے معاملہ نکلا نہیں نا، تو پھر اس سے توقعات جو بڑھ جاتی ہیں وہ بڑی But are you hopeful or not? جی Are you hopeful or not? نہیں، دیکھیں میں ہوپفل ہوں گا جب دونوں فریق یہ کہیں گے کہ ہاں پاکستان یا 3 ممالک، پاکستان جس میں شامل ہو، چین ہو، جو بھی ہو، 10 ممالک 20 ممالک، ہمیں ان پہ اعتماد ہے، جو فیصلہ وہ بیٹھ کے کرتے ہیں، میڈیشن ہماری کرائیں، اس طرح میڈیشن ہوتی ہے۔ Got it. Thank you very much Abbas صاحب for joining me in the program. It was a pleasure having you. اسی کے ساتھ اب جاتے ہیں then we'll continue the show. ویلکم بیک آفٹر بریک۔ امریکہ کی یہ پہلی جنگ نہیں ہے، امریکہ اس سے پہلے بھی بہت ساری جنگیں لڑ چکا ہے اور بہت ساری جنگوں کے اندر سبکی ہو چکی ہے، چاہے وکٹری کا راگ الاپا جائے، لیکن فیکٹ یہ ہے کہ امریکہ نے اب تک کتنی جنگیں لڑی ہیں اس کی طرف ذرا نظر دوڑاتے ہیں۔ ایک جنگ وہ ہوئی جو کوریا کی ہوئی 1950 سے لے کر 53 تک، یعنی 3 سال رہنے والی کوریا کی جنگ میں امریکہ نے جنوبی کوریا کے دفاع کے لیے شمالی کوریا اور اس کے اتحادیوں جو کہ چین اور سوویت یونین تھے ان کے خلاف بڑے پیمانے فوجی مداخلت کی۔ ناٹ جسٹ دیٹ، اس جنگ کے اندر تقریباً 36,000 امریکی فوجی ہلاک ہو گئے اور کوریا آج بھی ڈیوائیڈڈ ہے، سو نو کلیئر وکٹری ایز ویل۔ ویتنام جنگ ہوئی، ویتنام جنگ مشہور زمانہ ہے، 1955 سے لے کر 1975 تک رہنے والی ویتنام جنگ لاؤس اور کمبوڈیا میں شمالی ویتنام اور جنوبی ویتنام اور ان کے اتحادیوں کے درمیان لڑی گئی۔ اس جنگ کے اندر تقریباً 58,000 امریکی فوجی مارے گئے اور اس کے اندر لاکھوں ویتنامی شہری ہلاک ہوئے۔ آج تک وہ باتیں جو کہ ٹارچر وہاں کیا گیا یو ایس سولجرز کی طرف سے، وہ آج تک سامنے آتا ہے۔ پھر ایک گلف وار ہوئی، اس گلف وار کو آپریشن ڈیزرٹ سٹارم کا نام دیا گیا۔ یہ تقریباً 7 مہینے رہی، 2 اگست 1990 سے لے کر 28 فروری 1991 تک یہ جنگ رہی۔ عراق کے کویت کے اوپر حملے کے جواب کے اندر امریکہ کی قیادت نے 35 ممالک کے اتحاد کی جانب سے یہ جنگ لڑی تھی۔ اس جنگ میں امریکی ہلاکتیں کم تھیں، تقریباً 300 تھیں، لیکن 25,000 سے زائد لوگوں کی ہلاکتیں ہوئی تھی۔ اس کے اندر خلیجی جنگ پر اتحادی ممالک کا خرچ تقریباً 61 ارب ڈالر آیا تھا۔ افغانستان کی جنگ جو کہ 20 سال رہی، 2001 سے لے کر 2021 تک، امریکہ کی سب سے طویل جنگ تھی، جس کے اندر تقریباً 2400 امریکی فوجی مارے گئے تھے اور لاکھوں افغانی شہری متاثر بھی ہوئے تھے اور اس کے اندر کئی افغان شہریوں کی جانیں بھی گئی تھی۔ اکتوبر 2001 کے اندر شروع ہوئی تھی یہ جنگ، 20 سال جاری رہی۔ اس جنگ کے اندر 2,40,000 سے زائد افراد ہلاک ہوئے تھے۔ اس جنگ پر امریکہ کو تقریباً 22 خرب 60 ارب ڈالر خرچ کرنا پڑے تھے اور 31 اگست 2019 کو امریکہ نے افغانستان سے انخلا کیا تھا۔ پھر عراق جنگ 2003 سے 2011 تک رہی اور اس کے اندر صدام حسین کا تختہ پلٹا گیا۔ اندازے کے مطابق 3,15,000 لوگ مارے گئے تھے اس کے اندر۔ اس جنگ کے اندر تقریباً 4500 امریکی فوجی ہلاک ہوئے تھے اور 2014 سے لے کر 2021 تک شام کے اوپر حملے ہوئے اور اس کے اندر داعش کے خلاف امریکی حملوں میں 2,00,000 تقریباً 70,000، جبکہ یمن کے اندر 12,000 لوگ